इंसान कुछ भी करे, कैसा भी हो, सिर्फ एक बार रजू करे, अल्लाह उसे थाम लेता है, तन्हा नहीं छोड़ता। कितना सुकून देती है ना ये आयत, रो नहीं मैं तुम्हारे साथ हूँ, सुन भी रहा हूँ और देख भी रहा हूँ। और हमने इंसान को बड़ा ही खूबसूरत पैदा किया है। मायूस वो होता है जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखता, और महरूम वो होता है जो अल्लाह की दी हुई बेशुमार नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता। ये अल्लाह की मोहब्बत ही है जो अल्लाह हमें दुनिया में छोटी तकलीफ़ों और आज़माइशों में डाल कर हमारा रुख अपनी तरफ करवाने की कोशिश करता है, ताकि हम इस बड़े दिन के अज़ाब से बच सकें, जो दिन बच्चों को बुरा कर देने वाला होगा, जिस दिन नफ़्सा नफ़्सी का आलम होगा। हमेशा अपने खुदा से मांगो, क्योंकि ना तो वो ज़ात देखता है और ना औकात। बेहतरीन इंसान वो है जिसका वजूद दूसरों के लिए फ़ायदेमंद हो, और यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए पहले हालात से बेहतर होंगे। एक सूरत काफिरून है और एक मुनाफिकून। काफिरून छोटी सूरत है और मुनाफिकीन लंबी, लिहाजा काफिर से एक बार बचो और मुनाफिक से 1000 बार। सब्र करने का सिला अल्लाह तुम्हें मौजज़ों की सूरत में देता है, बेशक। सब्र कर लो ये सोच कर कि जो हो रहा है उसी में अल्लाह की मसलहत और तुम्हारी बेहतरी है। सजदे मुकम्मल करने वालों की कहानियाँ अल्लाह नामुकम्मल नहीं छोड़ता। जो दुआ से भी नहीं मिल रहा तो समझ जाओ अल्लाह ने इससे बेहतर आपको अता करना है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, तो अल्लाह की राह में मुस्तहिक को भी दे और उसे भी दे जो मुस्तहिक नहीं। अल्लाह तुझे वो देगा जिसका तू मुस्तहिक नहीं, और वो भी देगा जिसका तू मुस्तहिक नहीं। जो किसी के साथ ज़्यादती करके अपने लिए इज़्ज़त चाहता है तो अल्लाह उसे अपने इंसाफ के ज़रिए ज़िल्लत देता है। जब मशवरा अल्लाह से मांगा जाता है तो मशवरा भी मिलता है और गैबी मदद भी। ऐ परवरदिगार मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो मेरी दुआओं को कबूल होने नहीं देते। अपने हिस्से का काम किए बगैर दुआ पर भरोसा रखना हमाकत है, और अपनी मेहनत पर भरोसा करके दुआ से गुरेज करना तकब्बुर है। जो रात के बाद सुबह देता है, जो गर्मी के बाद ठंड देता है, बेशक वही अल्लाह परेशानी के बाद खुशियाँ भी देगा। उम्मीद जब अल्लाह से जुड़ी हो तो टूटने का इम्कान नहीं होता। जब हालात आपको घुटनों के बल धकेल देते हैं तो यकीन जानो आप खुदा से दुआ मांगने की बेहतरीन हालत में होते हैं। दुआ मांगा करें, वो ज़रूर आपको दोबारा खड़ा कर देगा, बेशक। एक बात पर ईमान रखें, जो इंसान हमारे हक में बेहतर ना हो अल्लाह उस इंसान को हमसे दूर कर देता है। इंसान भी कितना अजीब है, दुआ के वक़्त समझता है कि अल्लाह बहुत करीब है और गुनाह के वक़्त समझता है अल्लाह बहुत दूर है। वो रास्ते पहले ही बना देता है, लेकिन अता सिर्फ बेहतरीन वक़्त पर करता है। वक़्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, लेकिन ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती वक़्त बदलने के लिए। साफ नीयत से मांगा जाए तो रब औकात से ज़्यादा देता है। वो आज़माएगा दुनिया की हर मोहब्बत दिखाकर, फिर कहेगा बता कौन है तेरा मेरे सिवा। हो सकता है जिस चीज़ के लिए तुम रोते हो वो बस तुमसे एक दुआ दूर हो। समझाने वाले तो बहुत हैं मगर समझने वाला अल्लाह के सिवा कोई नहीं। मोहब्बत अल्लाह से हो जाए तो मुलाकात की तरफ फजर से शुरू होकर इशा पर ख़त्म होती है।
ہدایت اور اللہ کی محبت دو ایسی چیزیں ہیں جو انسان کو مانگے بغیر نہیں ملتی۔ تمہاری تکلیف ایک بوند بوند کی طرح ہے اور رب کی تم سے محبت ٹھانٹھے مارتے ہوئے سمندر کی مانند۔ تمہارے مسئلے بہت چھوٹے ہیں، رب کا جلال اور اس کی عنایت نہ ختم ہونے والی۔ پھر اللہ تمہیں ایسے خوش کر دے گا گویا کہ تم کبھی غمگین تھے ہی نہیں۔ یقین کر کہ تیرے کن پہ مولا بڑی حسرتیں سنبھال رکھی ہیں۔ وہ اللہ ہی تو ہے جو دل کی خاموشی کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ جو اللہ کی ذات پہ کامل یقین رکھتے ہیں ان کے لیے معجزے بھی اسی دنیا میں ہوتے ہیں۔ نصیب کا لکھا مل کر رہتا ہے، کب کہاں کیسے یہ سب میرا رب جانتا ہے۔ کتنے احسان ہیں خدا کے ہم پر، کبھی پڑھ کر سورہ رحمان دیکھنا۔ گھبرانا نہیں، ٹھوکر بھی انہی کو لگتی ہے جن کو رب نے تھامنا ہوتا ہے۔ خالق سے مانگنا سنت ہے، اگر دے دے تو رحمت نہ دے تو حکمت۔ مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، اگر دے دے تو احسان نہ دے تو شرمندگی۔ جنہیں یقین ہو مقدر لکھنے والے پہ، وہ انجام سے گھبرایا نہیں کرتے۔ بس تھوڑا اور صبر، پھر اللہ کن کہہ دے گا اور فیکون کا نظارہ تمہارے سارے غم دور کر دے گا۔ نصیب لکھنے والا جب اللہ ہے، پھر لوگوں کا اور دنیا کا ڈر کیسا۔ اور تقدیر اللہ کے ایک اشارے پر بدل جایا کرتی ہے، تم یقین تو رکھو وہ بہتر لے کر بہترین دے گا۔ اللہ فرماتا ہے سب کو چھوڑ کر اندھا اعتبار کر لو مجھ پر، یقین کرو میں اپنے وعدوں کا بڑا سچا ہوں۔ لوگوں سے ہرگز نہ ڈریں جو اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے۔ تنہائی میں سخت مشکل والی راتوں میں تم گھبرانا نہیں، یاد رکھو تم ہمیشہ اللہ کو اپنے لیے الحفیظ پاؤ گے۔ بس تم اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا، ہمت مانگنا۔ سنیں لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کر اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ چھن جانے میں بھی مصلحت خدا ہوتی ہے، ہر چیز کا پاس رہنا بھی اچھا نہیں ہوتا۔ اتنا یقین دل میں بسا لو کہ وہ چاروں طرف سے معجزے بھیجے گا تو پھر وہ واقعہ بھیجے گا۔ توکل، بس تمہیں یقین رکھنا ہے جو اس سے مانگ لیا جائے وہ مل کر رہتا ہے، پھر وہ تمہیں وہاں سے دے گا کہ تمہاری دعائیں بھی حیران رہ جائیں گی۔ سنو تم مایوس کیوں ہوتے ہو، تمہیں تو قرآن بھی بار بار حوصلہ دیتا ہے۔ لا تقنطوا، نا امید نہ ہو، لا تحزنوا، غمگین نہ ہو، ولا تہنوا، اور کمزور نہ پڑو۔ سورہ یوسف کا انتہائی پیارا سبق۔ زندگی میں کبھی آپ کے انتہائی عزیز اور قریبی لوگ بھی آپ سے دغا کریں، آپ کے خلاف ہو جائیں، تب بھی آپ صبر سے کام لیں اور اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ مقام عطا کرے گا کہ زمانہ دیکھتا رہ جائے گا۔ اندھیر نگری میں روشنی اور نور کے دروازے آپ پر کھول دیے جائیں گے۔ کچھ مدت گزر جانے کے بعد آپ کو معلوم ہوگا کہ اگر خدا آپ کو آپ کے انتخاب پر چھوڑ دیتا تو آپ ڈوب جاتے۔ راستے بنانا اللہ کا کام ہے، تم بس دعا کرتے رہو اور اللہ پر یقین رکھو، تمہاری دعائیں جلد قبول ہوں گی۔ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو یہ یاد رکھو کہ تم جس سے دعا مانگ رہے ہو وہ مالک کن ہے۔ جب دعا کر رہے ہو تو یہ دھیان میں رکھنا کہ وہ المجیب ہے، یعنی دعا قبول کرنے والا، اور جب دعا مانگ لو تو یقین رکھنا کہ دعا قبول ہونے والی ہے، کیونکہ وہ قدیر ہے، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا۔
اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا ہر بندہ ہیرا ہے اور تم تو ہو ہی انمول۔ اللہ نے تمہیں کوئلے کے بھاؤ بکنے سے بچا لیا ہے۔ اللہ کے فیصلے بڑے بہترین ہیں۔ جانیے ہم دیوار کی اس پار نہیں دیکھ سکتے مگر اللہ دلوں کے آر پار بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ہر دفعہ اللہ کے فیصلوں کو سمجھنا ضروری نہیں ہوتا، بعض اوقات بس ان کو قبول کرنا ہوتا ہے۔ یہی ہمارا امتحان ہوتا ہے جو ہمیں پاس کرنا ہوتا ہے۔ میں نے کہا میں تھک چکا ہوں۔ جواب آیا اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں۔